पुराने जमाने की बात है। एक छोटे से गांव में एक घर था जहां जिंदगी सादा मगर सख्त थी। इस घर का सरदार आरिफ था, एक ऐसा शख्स जिसका दिल सुल्ब और नजरिया दुनिया सख्त था। इसकी सबसे बड़ी ख्वाहिश थी कि इसे बेटा हो, एक ऐसा वारिस जो इसका नाम रोशन करे और नस्ल का फख्र बने। लेकिन अल्लाह की मर्जी कुछ और थी। इसके हिस्से में 3 बेटियां आईं, बड़ी आयशा, दरमियानी सारा और छोटी नावर। आरिफ ने शुरू में बेटियों को सिर्फ बोझ समझा। हर दिन वो उनकी मौजूदगी पर नाखुश रहता, उनके खेल कूद, हंसी खुशी और छोटे छोटे बातों को नजरअंदाज करता। कभी कभार उन पर सख्त लहजा इख्तियार करता और बेटियां खौफ के आलम में छपती रहती। उनके छोटे दिलों में वालिद की तवक्कुआत और सख्ती ने एक सनोटा डाल दिया था, मगर वो हिम्मत हारने वाली नहीं थी। उनकी मां जीनत, जो खुद भी एक मेहनती और साबिर औरत थी, उनके लिए रोशनी की तरह थी। सुबह से शाम तक वो बेटियों की देखभाल करती, उन्हें पढ़ाती, घर के काम संभालती और अपने सबसे बेटियों के दिलों में उम्मीद की किरण जगाती। आयशा खिड़की के पास बेसन भर रही थी, सारा आग के पास चूल्हे की देखभाल कर रही थी और नावर छोटे बर्तनों को धोती हुई नरमी से गुनगुनाती थी। आरिफ अक्सर उनकी मेहनत पर तवज्जो ना देता, बल्कि उनकी गलतियों पर सख्त लहजे में डांटता। कभी कभार वो अपने कमरे में बैठकर सोचता, ये सब सिर्फ बोझ हैं, मैं चाहता हूं सिर्फ बेटा हो। इसके ये ख्यालात घर के माहौल में खालीपन और सर्दी ला रहे थे। बेटियां खामोश रहतीं, कभी छप छप कर एक दूसरे के साथ हंसने की कोशिश करतीं, मगर वालिद की नजरें उनके हर अमल पर गहरी छाप छोड़ती थीं। इस पुरानी दुनिया के इस छोटे से घर में बेटियों की मोहब्बत, जीनत की सब्र की रोशनी और आरिफ की सख्ती के बीच एक छपी हुई कहानी बुनती जा रही थी। ये कहानी मुस्तकबिल में बदलाव, मोहब्बत और खानदानी रिश्तों की अहमियत की पहली झलक थी। सालों बाद वो दिन आया जिसका इंतजार आरिफ और जीनत ने तवील अरसे से किया था। अल्लाह की रजा से जीनत को आखिरकार बेटा पैदा हुआ, जिसका नाम रियाज रखा गया। आरिफ की खुशी का ठिकाना ना रहा। इसकी नजरें अब सिर्फ रियाज पर मरकूज थीं, हर लम्हा इसकी हिफाजत और परवरिश में गुजरता। हर बात, हर हरकत और हर मुस्कान आरिफ की मोहब्बत का मरकज बन गई। घर के माहौल में एक नई तवानाई आई, लेकिन इस खुशी की रोशनी ने बेटियों की मेहनत और कुर्बानी को अंधेरा कर दिया। बड़ी आयशा, दरमियानी सारा और छोटी नावर अब भी सुबह से शाम तक घर के कामों में मसरूफ थीं। कपड़े धोना, बर्तन साफ करना, चूल्हे की देखभाल और छोटे भाई की देखभाल। मगर आरिफ की नजरें और तारीफें हमेशा रियाज के लिए मखसूस थीं। बेटियों की छपी हुई मोहब्बत और मेहनत किसी ने नहीं देखी। बेटियां खामोशी से अपने दुख को दिल में छुपाती रहीं। कभी कभार वो एक दूसरे की तरफ देखकर छपी हुई मुस्कान बांटती, जैसे कि दिल ही दिल में अपने आप को हौसला दे रही हूं। आयशा कभी रियाज के कपड़े साफ करती, कभी सारा बच्चे को सहलाने की कोशिश करती और नावर हमेशा छोटे रियाज के हाथ पकड़कर इसे हंसाती रहती। उनके दिल में वालिद की मोहब्बत की ख्वाहिश और छोटे भाई की खुशी के लिए कुर्बानी एक साथ चल रही थी। आरिफ की खुशी के लम्हात और बेटियों की खामोश कुर्बानी के दरमियान एक नरमी छपी हुई थी। रियाज के लिए हर चीज को बेहतर बनाना, इसे सिखाना और उसके मुस्तकबिल की तैयारी में बेटियां बराबर शरीक थीं, लेकिन आरिफ ने यह कभी महसूस नहीं किया। बेटियों की मेहनत, उनकी नरमी और वो छोटे छोटे लम्हात जो उन्होंने रियाज की परवरिश के दौरान दिखाए, उनके दिल की ताकत और मोहब्बत को जाहिर कर रहे थे। इस सीन में घर के हर कमरे में एक अलग दास्तान चल रही थी, खुशी की रोशनी और छपी हुई मोहब्बत का इम्तिजाज। बेटियां खामोश मगर मोहब्बत से भरपूर अपने छोटे भाई के लिए सब कुछ कुर्बान कर रही थी और यही लम्हे मुस्तकबिल के बदलाव की बुनियाद डाल रहे थे, जो एक दिन वालिद के दिल को भी नर्म कर देगा। एक रोशन दिन था जब गांव की छोटी सी मार्केट में आयशा कुछ जरूरी सामान लेने गई। वो जानती थी कि हर कदम पर उसकी मौजूदगी पर लोग नजरें डालेंगे, मगर उसके हौसले में कमी नहीं थी। अचानक गांव की एक नौजवान ने तंज भरे लहजे में कहा, बेटियां बेकीमत हैं, तुम्हारे वालिद को भी तुम पर फख्र नहीं। ये अल्फाज जैसे तेज हुआ कि झोंके की तरह आयशा के दिल पर पड़े, मगर उसने अपनी आंखों में आंसू छुपाते हुए हिम्मत की। इसने गहरी सांस ली और साफ आवाज में जवाब दिया, हम वो करते हैं जो दूसरे नहीं करते और हमारी कीमत अल्लाह देता है। ये लम्हा सिर्फ आयशा के लिए नहीं, बल्कि पूरे घर के माहौल के लिए एक तब्दीली की इब्तिदा थी। आरिफ, जो एक तरफ खड़ा ये सब देख रहा था, इसके दिल में पहली बार हैरत और शर्मिंदगी की एक लहर दौड़ गई।
وہ اپنی بیٹی کے حوصلے اور ایمان کو دیکھ کر سوچنے لگا کہ شاید اس نے اپنی بیٹیوں کی محنت اور قربانی کو کبھی صحیح معنوں میں نہیں سمجھا۔ گھر واپس آ کر عارف خاموش بیٹھا، ذہن میں چل رہی تصویروں کا موازنہ کر رہا تھا، بیٹیوں کی چھپی ہوئی محنت، نرمی اور چھوٹے چھوٹے کام جو وہ ہر دن بے خوفی اور محبت کے ساتھ کرتے ہیں۔ ریاض کی دیکھ بھال، کھانا پکانے سے لے کر کپڑے دھونے تک ہر لمحہ بیٹیوں کی قربانی کی عکاسی کر رہا تھا، اور عارف نے پہلی بار محسوس کیا کہ یہ سب بوجھ نہیں بلکہ ایک نعمت ہے۔ اس دن کے بعد عارف کی نظروں میں آہستہ آہستہ تبدیلی آنا شروع ہوئی۔ بیٹیوں کی محنت کی چھوٹی چھوٹی جھلکیاں، ان کے چھوٹے قدم جو گھر کے ماحول کو سنبھالتے، اس کے دل کو چھونے لگے۔ عارف نے پہلی بار ان کے کام کی قدر کرنا شروع کی اور ان کی قربانی کی اہمیت کو محسوس کیا۔ یہ لمحہ ایک نیا آغاز تھا، جہاں پہلے والد کی سختی اور غرور چھایا کرتے تھے، اب آہستہ آہستہ احترام اور محبت کی پہلی کرن نظر آنے لگی۔ بیٹیوں کی حوصلہ افزائی اور اللہ پر ایمان نے نہ صرف ان کی خود اعتمادی بڑھائی بلکہ عارف کے دل میں بھی ایک نرم روشنی جگا دی جو آنے والے دنوں میں پورے خاندان کی زندگی بدل دے گی۔ گھر کے ماحول میں اچانک سنجیدگی چھا گئی۔ زینت اچانک بیمار ہو گئیں اور ان کی نازک حالت نے سب کو پریشان کر دیا۔ پہلے تو عارف کے چہرے پر خوف اور بے بسی چھائی رہی، لیکن جلد ہی اس نے سب کچھ دیکھنا شروع کیا۔ بیٹیاں جو ہمیشہ خاموش اور محبت بھری محنت میں مصروف رہتی تھیں، اب اپنی پوری جانفشانی سے ماں کی خدمت میں لگ گئی تھیں۔ بڑی عائشہ نے زینت کے لیے دوائیں تیار کی، ان کی نگرانی کی اور ہر چھوٹے قدم پر انہیں سہارا دیا۔ درمیانی سارا گھر کے باقی کام سنبھال رہی تھی، کھانا پکانا، کپڑے دھونا اور چھوٹے بھائی ریاض کی دیکھ بھال کرنا تاکہ ماں کی صحت پر زیادہ بوجھ نہ پڑے۔ سب سے چھوٹی ناور ماں کے پاس بیٹھ کر ان کے ماتھے کو ٹھنڈا پانی سے صاف کرتی، نرم آواز میں دعا کرتی اور آرام دینے کی کوشش کرتی۔ عارف یہ سب خاموشی سے دیکھ رہا تھا۔ وہ پہلی بار محسوس کر رہا تھا کہ اس کی بیٹیاں صرف بوجھ نہیں بلکہ گھر کی روشنی اور روح ہیں۔ ان کی محنت، قربانی اور بے لوث محبت نے اس کے دل میں ایک نرم روشنی پیدا کر دی۔ سختی، غرور اور نفرت کے بجائے اس کے دل میں شکر، احساس اور محبت جاگ اٹھا۔ اسی دوران چھوٹی ناور نے اپنے ننھے ہاتھوں سے عارف کے بازو پکڑا اور دھیرے سے کہا، آبا، کیا اب ہم سے تھوڑی سی محبت کریں گے؟ یہ ایک چھوٹا سا جملہ تھا، لیکن عارف کے دل پر بجلی گر گئی۔ وہ پہلے تو کچھ نہیں بول سکا، صرف اپنی بیٹی کے سر کو سہلاتا رہا۔ اس لمحے میں اس نے پہلی بار واقعی سمجھا کہ محبت خاندانی تعلقات اور قربانی کی قدر کیا ہوتی ہے۔ اس دن کے بعد عارف کی نظروں میں تبدیلی آنا شروع ہوئی۔ بیٹیاں اب صرف کام کرنے والی نہیں بلکہ گھر کی روح اور روشنی تھیں۔ ان کی قربانی، صبر اور محبت نے عارف کو ایک نیا انسان بنا دیا۔ گھر میں خاموشی اور درد کی جگہ آہستہ آہستہ نرمی، شفقت اور خاندانی محبت کے احساس نے لے لی۔ یہ لمحہ نہ صرف زینت کی بیماری کے دوران بلکہ آنے والے دنوں میں پورے خاندان کے تعلقات کی بنیاد رکھتا ہے۔ عارف کی پہلی بار بیٹیوں کے لیے واقعی محبت اور قدر کا آغاز اسی دن ہوا، اور یہ تبدیلی ان کے خاندان کی زندگی کو ہمیشہ کے لیے بدل دینے والی تھی۔ وقت کے ساتھ گھر کے ماحول میں آہستہ آہستہ تبدیلی آنے لگی۔ عارف اب اپنی بیٹیوں کے قریب تھا۔ وہ ہر چھوٹے کام، ہر مسکراہٹ اور ہر قربانی کو دیکھنے لگا۔ وہ سمجھ گیا کہ بیٹیاں صرف گھر کے کام کرنے والی نہیں بلکہ گھر کی روح اور روشنی ہے۔ ان کی محنت کی قدر کرنے لگا اور پہلی بار واقعی ان کی محبت کو محسوس کیا۔ گھر میں خوشی، ہنسی اور محبت واپس آ گئی۔ عائشہ، سارا اور ناور اب بے خوفی سے کھیلتی، باتیں کرتی اور ایک دوسرے کے ساتھ وقت گزارتی۔ چھوٹے ریاض نے بھی سمجھنا شروع کر دیا کہ بہنیں اس کا سہارا ہیں، اس کے ہر کھیل اور ہر قدم میں ان کی موجودگی ایک نعمت ہے۔ عارف کی تبدیلی واضح تھی۔ جو شخص پہلے سختی اور غرور کا پتلا تھا، اب وہ سچا والد بن چکا تھا۔ اس کے چہرے پر نرم مسکان تھی اور وہ بیٹیوں کی تعریف کرتا، ان کے کام کی قدر کرتا اور انہیں اپنی محبت کے اظہار کے لیے گلے لگاتا۔ بیٹیاں بھی خوش تھیں کیونکہ اب ان کے دن خوف اور تنہائی کے بجائے محبت، ہنسی اور سکون سے بھرے ہوئے تھے۔ ایک دن عارف نے بڑی بیٹی عائشہ سے کہا، یہ تمہارے لیے ہے کیونکہ تم نے اپنی ماں کی بہت مدد کی۔ بیٹیاں خوشی سے اپنی ماں زینت کے پاس دوڑیں اور کہا، اب ہمارا باپ ہم سے محبت کرتا ہے۔ زینت کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو تھے اور گھر میں وہ امن و سکون کا ماحول چھا گیا۔ اب گھر میں سب کی ہنسی اور محبت ایک ساتھ گونجتی تھی۔
ریاض نے بہنوں کے ساتھ کھیلنا، مدد کرنا اور ان کی قدر کرنا سیکھا۔ عارف کی آنکھوں میں سکون تھا اور وہ جان چکا تھا کہ بیٹیاں، ان کی محبت، قربانی اور حوصلہ ہی گھر کی سب سے بڑی نعمت ہے۔ اختتام میں یہ کہانی ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ صبر، محبت اور سمجھداری سے خاندان میں خوشی اور برکت واپس آ سکتی ہے۔ سختی اور غرور کو چھوڑ کر ہر والد اپنی بیٹیوں کی قدر کر سکتا ہے، اور یہ قدر گھر کو روشنی، سکون اور خوشیوں سے بھر دیتی ہے۔ بیٹیاں واقعی پھولوں کی طرح ہیں جو محبت کے پانی اور احترام کے سورج سے گھر کے ماحول کو خوشبو سے بھر دیتی ہے۔